वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इंडोनेशिया के सदर से टेलीफोन पर गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं की एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान तारीखी ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के आज़म का आदा। दोनों रहनुमाओं का खित्ते की ताज़ा सूरत हाल, ईरान और खलीजी खित्ते में जारी कशीदगी पर भी तबादला ख्याल, कशीदगी के फौरी खात्मे पर जोर। ईरान का ताज़ा हमलों में 200 इसराइलियों की हलाकत का दावा। ईरानी फौज के तर्जुमान का कहना है फतह, कदर और अमाद जैसे ताकतवर बैलिस्टिक मिसाइल और तबाहकुन ड्रोन ने अराद, देमुना और इलात, करियात समेत फौजी मराकज तंसीबात को निशाना बनाया। दुश्मन के जंगी तैयारों के ठिकाने और ईंधन के टैंक भी तबाह करने का दावा। PSL 11 शेड्यूल के मुताबिक 26 मार्च से होगा। तवानाई बहरान के खात्मे तक शायकीन को स्टेडियम आने की इजाजत नहीं होगी। इफ्तिताही तकरीब भी मनसूख। मैचेस सिर्फ 2 वेन्यूज लाहौर और कराची में होंगे। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं फरोख्त होने वाले टिकटों के पैसे वापस किए जाएंगे। फ्रेंचाइज का नुकसान PCB पूरा करेगा। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत पर 69 अरब का बोझ बर्दाश्त किया। ईंधन की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाई जा रही है। अप्रैल तक सप्लाई चेन की सूरत हाल बेहतर होने की उम्मीद है। वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब कहते हैं डिमांड मैनेजमेंट और तवानाई बचत जेर गौर है। टारगेटेड रिलीफ की तरफ जाएंगे, हदफ मुस्तहिक तलबा होगा। और ईद का त्यौहार, खुशियों की बहार। मीठी ईद के दूसरे दिन मुलाकातें, घरों में दावतों का एहतमाम, मजे मजे के पकवानों से मेहमानों की खातिर तवाज़ो। बच्चों ने कड़क नोटों से जेबें भर ली। ईदी लुटाने का मिशन जारी। पार्कों, तफरीगाहों में रश, झूलों की सैर, खूब हल्ला गुल्ला। ईरानी मिसाइल हमलों ने इसराइली शहर देमुना और अर्राद में बड़ी तबाही मचा दी। इसराइल का फजाई दिफाई निजाम प्रोजेक्टाइल रोकने में नाकाम रहा। इसराइली फौज ने नाकामी का एतराफ कर लिया। 20 इमारतें तबाह हो गई, 10 अफराद हलाक, 180 से जायद जख्मी हुए, कई की हालत तशवीशनाक। देमुना में जौहरी तनसीब से सिर्फ 13 किलोमीटर दूर दर्जनों अफराद जख्मी हुए। इसराइली फौज का कहना है दिफाई निजाम ईरान का हमला रोकने में नाकाम रहा। अर्राद और देमुना पर हमलों के बाद इसराइली काबीना का हंगामी इजलास। इसराइली एयरफोर्स ने ईरानी बैलिस्टिक मिसाइल रोकने में नाकामी की तहकीकात शुरू कर दी। अर्राद में इमरजेंसी नाफिज। मुतादिद इलाकों में स्कूल बंद। इज्तिमात को 50 अफराद तक महदूद कर दिया गया। इसराइल ने ईरान के खिलाफ हमलों की नई लहर का आगाज कर दिया। जुनूब मगरबी सूबा खुर्दिस्तान पर शदीद बमबारी, इलाका धमाकों की आवाजों से गूंज उठा। इसराइली मीडिया का दावा है हमले में पासदारान इनकलाब के एयरबेस को निशाना बनाया गया। ईरानी पुलिस चीफ भी शहीद हो गए। गुज़श्ता 24 घंटे में पासदारान इनकलाब, ईरानी फौज और बसीज फोर्स के 89 अहम कमांडर जान से गए। ईरान ने तेहरान में इसराइली मुसल्लह ड्रोन मार गिराया। ईरानी फौज का कहना है ड्रोन को दिफाई निजाम ने निशाना बनाया। जंग के आगाज से अब तक दुश्मन के 127 जदीद ड्रोन तबाह कर चुके हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ खोलने के लिए ईरान को अल्टीमेटम दे दिया। ट्रुथ सोशल पर लिखा ईरान ने 48 घंटे के अंदर आबनाए हुर्मुज़ ना खोली तो सख्त कार्रवाई होगी। ईरान के बिजली घरों को तबाह कर देंगे। ट्रंप की धमकी पर ईरानी फौज का सख्त रद्द-ए-अमल। कहा दुश्मन ने ईंधन और तवानाई इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया तो जवाब भी शदीद होगा। अमेरिका और इसराइल के तवानाई, IT और वाटर डिसेंसिलेशन प्लांट हदफ बंद करेंगे। हमारे पावर स्टेशन और इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया तो पूरे खित्ते का अहम तरीन इंफ्रास्ट्रक्चर, तवानाई के मराकज और तेल की तंसीबात को तबाह कर देंगे। ईरानी पार्लियामेंट स्पीकर मोहम्मद बाकिर ने खबरदार कर दिया। कहा इसराइल की फजाएं गैर महफूज हैं, अमली तौर पर नई जंग का आगाज होगा। ईरान ने खलीज में समंदरी तहफ़्फ़ुज़ बेहतर बनाने के लिए आलमी ताउन की पेशकश कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा के मैरीटाइम इदारे में ईरानी नुमाइंदे अली मूसवी ने कहा सिफारतकारी अब भी ईरान की तरजीह है। आबनाए हुर्मुज़ दुश्मन और उसके इत्तेहादियों के सिवा सबके लिए खुली है। सिक्योरिटी और हिफाजत के इंतजामात के लिए ईरानी हुकाम से राबता जरूरी होगा। बरतानवी न्यूक्लियर आबदोज HMS ऑनसिन बहरा अरब पहुंच गई।
برطانوی اخبار ڈیلی میل کا کہنا ہے کہ ٹوماہاک کروز میزائلوں سے لیس آبدوز ایران تک حملے کی صلاحیت رکھتی ہے. 1000 میل رینج کے میزائل اور جدید ٹارپیڈوز آبدوز میں نصب ہیں. ایس ایم ایس سانسن آسٹریلیا سے 5500 میل سفر کر کے بحیرہ عرب پہنچی. آبدوز پر 24 گھنٹے بعد رابطے کے لیے سطح کے قریب آتی ہے. تنازع بڑھا تو آبدوز ایران پر حملہ کر سکتی ہے. حملے کا حتمی حکم برطانوی وزیر اعظم کی منظوری سے دیا جائے گا. G7 کے رکن ممالک کا ایران سے تمام حملے فوری اور غیر مشروط طور پر روکنے کا مطالبہ. کینیڈا، فرانس، اٹلی، جرمنی، جاپان، برطانیہ، امریکہ اور یورپی یونین نے مشترکہ بیان جاری کر دیا. کہا ایران اور اس کے اتحادی گروہوں کے بلا جواز حملوں کی مذمت اور علاقائی شراکت داروں کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں. شہری اور توانائی انفراسٹرکچر پر حملے انتہائی غیر ذمہ دارانہ ہیں. گروپ 7 کے وزرائے خارجہ نے آبنۂ ہرمز سمیت اہم سمندری راستوں کی حفاظت پر زور دیتے ہوئے کہا بین الاقوامی توانائی کی سپلائی مستحکم رکھنے کے لیے ضروری اقدامات پر تیار ہیں. قطر کا ہیلی کاپٹر سمندر میں گر کر تباہ ہو گیا. ہیلی کاپٹر میں سوار تمام 7 افراد جاں بحق ہو گئے. حادثے میں قطر کے 4، ایک ترک فوجی اور ترکیے کی دفاعی کمپنی ایسیلین کے ارکان تھے. سری لنکا میں پیٹرولیم قیمتوں میں 2 ہفتوں میں دوسری بار اضافہ. فی لیٹر پیٹرول 370 روپے سے بڑھ کر 398 روپے کا ہو گیا. ڈیزل کی قیمت بھی 79 روپے اضافے سے 382 روپے فی لیٹر ہو گئی. مشرق وسطیٰ میں جنگ کے باعث دنیا کی 20 بڑی ایئر لائنز کو 53 ارب ڈالر کا نقصان. فائنینشل ٹائمز کا کہنا ہے کرونا بحران کے بعد ایئر لائن انڈسٹری کا یہ سب سے بڑا نقصان ہے. خلیج کے اہم ہوائی اڈے متاثر اور پروازیں معطل ہیں. ایندھن کی قیمتوں میں بھی تیزی دیکھی جا رہی ہے. جیٹ فیول کی قیمت دگنی ہو گئی ہے. ٹکٹوں کی قیمتوں میں اضافے کا خدشہ ہے. افغانستان میں انصاف نہیں، خوف کا نظام. 1 سال میں خواتین سمیت ہزاروں افراد کو کوڑے مارے گئے. 6 افراد کو سرعام پھانسیاں دی گئیں. افغان میڈیا کے مطابق سزائیں کابل، ہرات، بلخ، قندھار، ننگرہار، خوست سمیت درجنوں صوبوں میں دی گئیں. پنجاب نگہبان رمضان پیکج نے عوامی خدمت کا ریکارڈ قائم کر دیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہے عوام کو پہلی بار عزت کے ساتھ دہلیز پر امدادی رقوم پہنچانے کا ہدف پورا ہوا. نگہبان رمضان پیکج سے 2.5 کروڑ افراد کو امداد پہنچائی گئی. 45,000 خاندانوں کو 10,000 روپے دیے گئے. 40 لاکھ افراد نے 422 دسترخوان پر افطار کیا. پہلی بار اشیاء ضروریہ کی قیمتوں پر مثالی کنٹرول دیکھنے میں آیا. سلمان اقبال فلمز، ARY فلمز اور بگ بینگ فلمز کی پیشکش. آگ لگے بستی میں دیکھ کر شائقین کی عید کا مزہ دوبالا ہو گیا. ملک بھر کے سنیما گھروں میں ہاؤس فل نمائش جاری. شائقین کو فہد مصطفیٰ اور ماہرہ خان کی ایکٹنگ بھا گئی. بیرون ملک بھی فلم کامیابی کے ریکارڈ بنا رہی ہے. میٹھی عید کے رنگ ARY نیوز کے سنگ. چھوٹی عید پر بڑی انٹرٹینمنٹ، موج مستی سے بھرپور پروگرام. صبح کا آغاز ہوا باخبر سویرا کے ساتھ. اداکارہ عتیقہ اوڈھو نے سنائے دلچسپ قصے. ہوئی ڈراموں پر بات. سابق گورنر سندھ محمد زبیر اہلیہ کے ہمراہ بنے مہمان. رانا ثناء اللہ کی بھی دلچسپ باتیں. ہوشیاریاں، عید اسپیشل میں ہنسنا، ہسانا اور مستی کا دھمال. ہنگامہ میں فیصل قریشی، اعجاز اسلم، نوید ظفر اور محمود اسلم نے قہقہے بکھیرے. پروگرام جہاں بین میں فلمی ستاروں کی بات. کراچی کے علاقے 3 ہٹی نفیس آباد میں گھر کی تیسری منزل پر گیس لیکیج کے باعث دھماکہ. 2 خواتین سمیت 3 افراد جھلس کر زخمی. دیوار گرنے سے پڑوسیوں کے بچوں سمیت 3 افراد زخمی ہو گئے. زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. مردان کے علاقے کاٹلنگ میں گھر کے اندر فائرنگ، ماں اور 2 بیٹیاں جاں بحق، 2 بچے زخمی. سوابی میں راستے کے تنازع پر گولیاں چل گئی. فائرنگ کے نتیجے میں 2 نوجوان قتل. شناخت مجاہد خان اور بلال خان کے نام سے ہوئی.
سوڈان میں ٹیچنگ اسپتال پر حملہ، 13 بچوں سمیت 64 افراد جاں بحق۔ فضائی حملے میں مشرقی دارفور کے الدین اسپتال کو شدید نقصان پہنچا۔ سوڈان جنگ میں طبی مراکز پر حملوں میں ہلاکتیں 2000 سے تجاوز کر گئیں۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق 213 حملوں میں اب تک 2036 افراد جان سے گئے، 720 زخمی ہوئے۔ امریکی شہر سیاٹل میں خالستان ریفرینڈم کے لیے ووٹنگ آج ہوگی۔ خالستانی سکھوں نے سیاٹل میں جمہوری ریپبلک آف خالستان کی بنیاد رکھ دی۔ ووٹنگ سے قبل تاریخی گردوارے کے ساتھ سفارت خانے کا قیام۔ خالستانی پرچم کی رونمائی گرپتون سنگھ پنو کہتے ہیں بھارتی پنجاب میں سکھ ہتھیار اٹھانے کے لیے تیار ہیں۔ بھارتی مظالم سکھوں کو ہتھیار اٹھانے پر مجبور کر رہے ہیں۔ بھارت ہوش کے ناخن لے اور مظالم بند کرے۔ امریکہ میں جاری شٹ ڈاؤن سے ایئرپورٹس متاثر، مسافروں کو پریشانی کا سامنا۔ ہوم لینڈ سیکیورٹی کی فنڈنگ کے معاملے پر سینٹ میں ریپبلکنز کی قرارداد پھر مسترد۔ صدر ٹرمپ کا ڈیموکریٹس پر اظہار برہمی، ایئرپورٹس پر امیگریشن اینڈ کسٹمز انفورسمنٹ تعینات کرنے کی دھمکی دے دی۔ کہا ہوم لینڈ سیکیورٹی کو فنڈنگ نہ ملی تو ایئرپورٹس پر آئس اہلکار تعینات کر دوں گا۔ آئس حکام کو پیر سے کارروائی کے لیے تیار رہنے کی ہدایت۔ ڈیموکریٹس کا فائرنگ سے 2 شہریوں کی ہلاکت کے بعد آئس کی فنڈنگ پر اعتراض۔ امریکی میڈیا کا کہنا ہے آئس اہلکار تربیت یافتہ نہیں، کسٹمز اینڈ بارڈر پروٹیکشن اہلکار ایئرپورٹس پر کام کرتے ہیں۔ اور مدھر موسیقی سے دنیا بھر میں پہچان بنانے والے لیجنڈری موسیقار نزار بزمی کو بچھڑے 19 برس بیت گئے۔ اپنے فنی کیریئر میں 66 فلموں کو دلکش دھنوں سے سنوار کر خداداد صلاحیتوں کو منوایا۔ انہیں پرائڈ آف پرفارمنس سمیت متعدد فلمی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔